24 جون 2009 کو شام 5 بجے امام بارگاہ ہزارہ نچاری سے شہداء کی میتوں کو اٹھایا گیا، جس کی براہ راست کوریج کے لیے میڈیا کی پوری ٹیم حاضر تھی۔ ہزاروں سوگواروں نے شہداء کو زبردست الفاظ میں خراج عقیدت پیش کیا۔ ہزارہ قبرستان میں نماز جنازہ ادا کی گئی۔ جس کے بعد جلسے عام منعقد ہوا۔ اس احتجاجی جلسے سے سید اشرف زیدی، صدر بلوچستان شیعہ کانفرنس، جان علی چنگیزی صوبائی وزیر معیاری تعلیم حکومت بلوچستان، سید داؤد آغا برادر شہید طالب آغا کے علاوہ علامہ سید محمد حاشم رضا زیدی نے خطاب کیا۔ انہوں نے اپنی تقریروں میں شہید کی شخصیت کے مختلف پہلوؤں پر یوں روشنی ڈالی۔ جلسے کے اختتام پر شہداء کی میتوں کو گنج شہداء میں ہزاروں سوگواروں کی موجودگی میں آہوں اور سسکیوں کے درمیان سپرد خاک کیا گیا۔ اس عالم میں سوگواروں کی حالت دیدنی، لوگ دھاڑے مار مار کر رو رہے تھے۔ اپنے پیارے اور ہر دل عزیز طالب آغا کے بس ایک آخری دیدار کے لیے لوگ مرقد کے ارد گرد کھچا کھچ جمع تھے اور کوشش کر رہے تھے کہ ایک آخری دیدار نصیب ہو۔ من نبي قاتل معه
اکثر و بیشتر لوگوں کو تو طالب آغا جیسی شخصیت کی اس طرح اچانک بچھڑ جانے کا گمان ہی نہیں ہو رہا تھا۔ ہر ایک کے چہرے پر حسرت و ملال کی پرچائیاں لرز رہی تھی۔ میں تو یہ کہوں گے کہ کوئٹہ ایک بدقسمت شہر ہے، ڈسٹرک ہے، کہ انہوں نے طالب آغا جیسے ایک مہربان اور ایک وسیع القلب انسان کو گویا۔ ہر پیشانی پر ایک ہی سوال درج تھا کہ جس شہر بے امان میں امن کے دائیوں کے ساتھ یہ سلوک روا رکھا جائے، وہاں عوام کے مستقبل کا کیا ہوگا؟ ہم سب کو، بلوچستان میں بسنے والے جتنے بھی اقوام اور قبائل ہیں، اور خاص کر کوئٹہ سٹی میں، چونکہ یہ ہمارا مشترکہ گھر ہے، ہم یہاں پہ بلوچ، ہزارہ، پشتون، سیٹلر، پنجابی سب آباد ہیں، یہ ہمارا ایک مشترکہ گھر ہے۔ آج اگر طالب آغا شہید ہوا ہے تو کل کو کوئی اور بھائی شہید ہو سکتا ہے۔ میرا آپ سب بلوچستانیوں سے اور سب کوئٹہ شہر کے باسیوں سے پرزور اپیل ہے کہ خدا را اپنے آپ کو لسانی تفرقوں میں مت ڈالو، مذہبی تفرقوں میں مت ڈالو، مت بانٹو اپنے آپ کو۔ جتنا آپ بانٹوں گے اتنا ہی چند شر پسند عناصر آپ پر زور ہوں گے۔ تو میرا آپ سب سے ریکویسٹ ہے، درخواست ہے کہ خدا را اگر ہم ٹارگیٹ کلنگ کو روک سکتے ہیں تو ہم سب کو چاہیے کہ ہم آپس میں دست و گریبان کرنا چھوڑ دے اور شیر و شکر ہو جائے۔ جرائم کا خلاصہ فما کرنے کا دعویٰ کرنا کوئٹہ کے شہداء کو سر سلام، سر سلام۔ کوئٹہ کے ہر باشمور شہری کو پتا ہے صوبائی حکومت مرد آباد، مرد آباد نہیں چلے گی، نہیں چلے گی، دہشت گردی نہیں چلے گی۔ میرے خیال میں یہ تو بہت بڑا ثانیہ ہے، اور حکومت اس وقت جو حکومت ہے وہ اس میں فیل ہو چکی ہے۔ ٹارگیٹ کلنگ کو روک نہیں سکتی ہے، اور میری تو حکومت سے یہی رائے، حکومت کے لیے یہی رائے ہے کہ اگر وہ چلا نہیں سکتا ہے تو چھوڑ دیں، کیونکہ ٹارگیٹ کلنگ کب تک کرتے رہیں گے؟ آخر ایک دن جن کی ٹارگیٹ کلنگ ہو رہی ہے وہ بھی جاگ جائیں گے۔ ہمارا جو عوام ہے، ہمارے جو قوم ہے، بہت ہی پرامن ہے، بہت ہی پرامن شہری ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ اب تک تقریباً کوئی 250 شہید ہم دے چکے ہیں، مگر آج تک ہم نے کوئی ایسا حرکت نہیں کیا جس سے ملک کو، قوم کو، کسی اور فرقے کو نقصان پہنچے۔ مگر وہ فارسی میں ایک مثال ہے کہ تنگ آمد بجنگ آمد، اگر ہمیں بہت زیادہ چھیڑا گیا تو جب تنگ آ گئے تو پھر لازمی چیز ہے کہ ہم بھی اٹھ کھڑے ہو جائیں گے اس کے خلاف۔ جی، آپ کی شہادت سے جو خلا پیدا ہوا وہ ناقابل جبران ہے اور کبھی پر نہ ہو سکے گا۔ بے شک آغا طالب جیسے جری اور جوان مرد قیادت برسوں بعد جنم لیتی ہے۔ جاتے جاتے شہید طالب آغا شہادت کی زبان کہہ گئے کہ کس کے گھر جائے گا طوفان بلا میرے بعد۔ آہ طالب آغا، سلام ہو تجھ پر، تو نے اپنے خون سے جو تاریخ رقم کی قوم اسے مدتوں یاد رکھے گی۔